تمام سامعین حضرات، بالخصوص اس وقت اس پاکیزہ محفل میرے سامنے جڑے بزرگ حضرات، میری مراد سفید ریش سفید والا والی شخصیات، میری قوم اور ملت دی عزت اور وقار تشریف فرما رہے، سب تو پہلے میں مخاطبہ، پھر نوجوانان ملت، ماتم داران شہزاد علی اکبر، پھر کم سے عزیز بچے مستقبل دے ہون والے بہترین خطیب ذاکر آزادار، اور پس پردہ میری ماما بہنوں کے بچیاں جتے جتے تشریف فرماؤ، ایک بار پورے خشوع و خضوع کے نال، شوق اور شغف کے نال، محبت خلوص عشق اور جذبات دورہ ہے کبھی ہوئی، پورے بلند آواز کے نال مل جل کے ہم نوا ہو کے سرکار اہل بیت اطہار دی پاک ذات ایک چھلک سے ہوئی شروعات کرو، میرے دوستو میرے شیڈول آج کوئی تھوڑا جا مختلف ہے کہ شہزادے جنہوں کی یاد واسطے اسی سب اکٹھے ہوئے ہیں، سرکار دے حوالے نال ہی اج سارے کول بڑے موضوعات ہیں، اور میں چونکہ عرصہ ہو گیا تاری خدمت حاضر ہون دا، اور اسی ایک دوجے دے ہون بہت قریب ہیں، سمجھا من سمجھاؤ واسطے کوئی سارے درمیان فصیح نہیں، اس واسطے میں آج طویل گفتگو تو قدم اعتراف کرنے آئے، صرف شیر دی زبان نالی توڑے نہ ہم کرام رہنا چاہتا، توجہ رکھنا میرے پاس، شہزادہ قاسم دا نزول، آپ دا ظہور، پھر آپ دی شادی، پھر آپ دے سارے سہرا جو کچھ بھی اس سے منسلک ہے، اور آج تہاڈے تمام دے جذبات اس ایک نقطہ جو اس سے مرتکز نے اس پاس کہ جڑا اس رستے جانا ہے جناب شہزادے قاسم علیہ السلام، سبحان اللہ، میں ایک منتر صرف پیش کر رہا ہوں کہ شہزادے قاسم گود وچ نے مولا فرما رہے نے تجان کہ عرش الا سے طالب دی راہ آ گئے، تو جو ہے میرے پاس عرش الا سے طالب دی راہ آ گئے، جامع ولا دیے سبھی محفل آ گئے، اور مولا فرما رہے ہیں قاسم تمہارے عاشق و حبدار آ گئے، بیٹا نظر اٹھا تیرے زوار آ گئے، بیٹا نظر اٹھا تیرے زوار آ گئے، اور آخر شیر بہت نظم بہت لمبی ہے لیکن میں سے کہ نانا رسول آئے ہیں جھک کر سلام کر، عیسیٰ کھڑے ہوئے ہیں کچھ ان سے کلام کر، سبحان اللہ سبحان اللہ، بس تھوڑا جا اپنے جذبات کا اظہار، اور پھر میں قصیدہ اسی موضوع سے آ کر ایک کڑی بنائی ہے کہ دراصل آج پینے پلانے کی رات ہے، میری مراد ہے جامع ولایت، قبلہ تشریف فرمائے، بہت خوبصورت شخصیات اور مدد میرے سامنے تشریف فرمانے کو لیے مسلط ہے، بابا جی کی مبارک ہو جناب، میں سب سے تشریف فرماؤں، دراصل آج پینے پلانے کی رات ہے، سوئے ہوئے نصیب جگانے کی، اگر محسوس کر کے سنو تو لطف ہو رہی ہے، اگر اس نے جرور بھی شریک ہو جائے، احساس بھی شریک ہو جائے، ایک روایت بھی سماعت ہو رہی ہے، سطح ہی ہو رہی ہے، ایک ہو رہی ہے، اس کا تعلق باطن نہ ہو رہا ہے، تھوڑے جذبات پاکیزہ جذبات، میں دعوت ہوں شاید بکری گل ہو رہی،
اس دراصل آج شکریہ، دراصل آج پینے پلانے کی رات ہے، سوئے ہوئے نصیب جگانے کی رات ہے، سننا کہ جنت کو خود زمین پہ بلانے کی رات ہے۔ جنت کو خود زمین میں بلانے کی رات ہے، اور آسمان سے پیش کر لیا، ذرا کھل کے سننا، جنت کو خود زمین میں میرے بیٹا کر دے تو ٹھیک، شاباش مولا، زندگی رہے مولا، جوانی اٹھانا کا جی، بیٹھو میرے بچے، بیٹھ توڑ دو میں جلدی نہ، جنت کو خود زمین پہ توجہ ہوگی میرے پاس، جنت کو خود زمین پہ بلانے کی رات ہے، اور جو جل رہے ہیں ان کو جلانے کی رات ہے۔ ساقی پلا کچھ اور پلا سب صحیح، ساقی پلا کچھ اور پلا سب صحیح ہے، یہ جشن کا سما ہے، کچھ ہی کی نوید ہے، اور قاسم کے رخ پہ آج رسولوں کی دید ہے، یہ کون آ گیا ہے تیرے گھر میں عید ہے۔ اور گھڑیاں یہی ہیں پیار کی، لطف و سرور کی، کرنے بکھر رہی ہیں مدینے میں نور کی، بلند آوازیں، آخری منزل تک میری التجا ہے، بڑی مہربانی، کھڑوتے بھی حضرات متوجہ رہے، میں دیکھ رہے ہیں بڑے خلوص سے سنتے بیٹھے رہے متونی نے، ایک دفعہ زینت مجلس سمجھ کے ہر گناہ دا ازالہ تصور کر کے جوش و خروش دینا، کیسی سلوات پڑھو جو سلوات پڑھن دا حق کے، میں تو کہ میں تلے سبحان اللہ، موضوع وہی ہے جس میں شروع کی طرف سرکار میری طرف ہدیہ مبارک قبول ہوئے، ایک میری جنازم بڑی معمول نہیں، بڑی عوامی جو بیٹھے مشکل نہیں، تو اس سے میں گزارش کر لیا، آج موقع ہے، مال ہے، گھر قبول افسد ہندو شروع ایک بلند آواز دینا سلوات پڑھ لو آج میں، قاسم جہاں میں آئے، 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 مسرور ہے حسر ہم نے بھی ہے رجائی، خوشیوں کی انجمن قاسم،
ਤੁਹਾਡੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਦੀ ਤਰਜਮਾਨੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਦੀ ਤਰਜਮਾਨੀ। ਫਿਰ ਆਖੋ ਭਾਈ ਹਾਜੀ ਕਾਸਮ ਜਹਾਂ ਮੈਂ ਆਏ, ਕਾਸਮ ਜਹਾਂ ਮੈਂ ਆਏ, ਮਸਰੂਨ ਹੈ ਹਸਨ ਹਮਨੇ ਵੀ ਹੈ ਸਜਾਈ, ਖੁਸ਼ੀਓ ਕੀ ਅੰਜੁਮਨ ਕਾਸਮ ਕਾਸਮ ਜਹਾਂ ਮੈਂ ਆਏ। ਭਾਈ ਹਾਂਜੀ ਕਾਸਮ ਜਹਾਂ ਮੈਂ ਆਏ, ਕਾਸਮ ਜਹਾਂ ਮੈਂ ਆਏ, ਮਸਰੂਰ ਹੈ ਹਸਨ ਹਮਨੇ ਵੀ ਹੈ ਸਜਾਈ, ਖੁਸ਼ੀਓ ਕੀ ਅੰਜੁਮਨ ਕਾਸਮ ਕਾਸਮ ਜਹਾਂ ਮੈਂ ਆਏ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਬਣ ਕੇ ਬੱਚਾ ਆਕਾਸ਼ਮਾਦ ਤੇ ਫਿਰ ਬੀਬੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਅਜੀਬ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਅਕਲਵਾ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਤੜ ਖੁੱਲਦਾ ਗਰੀਬ ਦੂਰ ਦਾ ਉਹ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਕੋਈ ਆਖ ਜਾਏ ਇਸ ਦੇ ਦੰਦ ਨਾਨੇ ਵਰਗੇ ਨੇ, ਇਹਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਮਾਮੂ ਵਰਗੀਆਂ ਨੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਰਿਵਾਜ ਹੈ। ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਇਸ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੈ? ਹਾਂ ਬਾਈ ਲੱਭਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਔਰ ਨੈਨ ਹੈ ਐਨ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਜੁਮਲਾ ਬਹੁਤ ਛੋਟਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮੌਜੂ ਬਹੁਤ ਗਹਿਰਾ ਔਰ ਵਸੀ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰਾ ਮੇਰੇ ਕਸੀਦੇ ਨਾਲ ਚਿਮਟ ਕੇ ਲੈਣਾ, ਚਿਮਟ ਕੇ ਲੈਣਾ ਇਹਨਾਂ ਫਿਰ ਆਖ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਬਾਈ ਲੱਭਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਔਰ ਨੈਨ ਹੈ ਐਨ ਅੱਲਾਹ ਸੇ, ਲੱਭਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਔਰ ਨੈਨ ਹੈ ਐਨ ਅੱਲਾਹ ਸੇ, ਬਿਸਮ ਮਿਲੇ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇ ਅਤਵਾ ਯੂਰੀਦੁ ਅੱਲਾਹ ਸੇ, ਬਿਸਮ ਮਿਲੇ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇ ਅਤਵਾ ਯੂਰੀਦੁ ਅੱਲਾਹ ਸੇ, ਮਖਦੂਮ ਹੈ ਹਸਨ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਸ਼ਬੀਰ ਤੇ ਦਿਲ ਦਰਿਆ ਤੇ, ਮਖਦੂਮ ਹੈ ਹਸਨ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਸ਼ਬੀਰ ਤੇ ਦਿਲ ਦਰਿਆ ਤੇ, ਆਕੇ ਜਾਨ ਖਿਦਮਤ ਵਾਸਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ, ਹੁਕਮ ਦਿਓ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ, ਫਿਰ ਆਖੋ ਬਾਈ ਹੁਕਮ ਹੈ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ, ਫਿਰ ਆਖੋ ਹਾਂਜੀ ਕਾਸਮ ਜਹਾਂ ਮੈਂ ਆਏ, ਕਾਸਮ ਜਹਾਂ ਮੈਂ ਆਏ, ਮਸਰੂਰ ਹੈ ਹਸਨ ਹਮਨੇ ਵੀ ਹੈ ਸਜਾਈ, ਖੁਸ਼ੀਓ ਕੀ ਅੰਜੁਮਨ ਕਾਸਮ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸਮਾਜ ਤੇ ਮੈਂ ਜਿੰਦਗੀ ਵੀ ਦਾਤ ਦੇਵਾ ਕੰਮ ਮੌਲਾ ਸਲਾਮਤ ਅਮਲ ਰੱਖੇ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਾਮੀਰ ਕਰਦੇ ਆਇਆ ਦੁਬਾਰਾ ਉਸੇ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਬਾਈ ਲੱਭਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਔਰ ਨੈਨ ਹੈ ਐਨ ਅੱਲਾਹ ਤੇ, ਲੱਭਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਔਰ ਨੈਨ ਹੈ ਐਨ ਅੱਲਾਹ ਤੇ, ਬਿਸਮ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਦਰਿਆ ਤੇ ਮਖਦੂਮ ਹੈ ਹਸਨ
ਸਾਰੇ ਜੀ ਚੁੱਪ ਨੇ। ਪੰਜਰੇ ਪੰਜਰੇ ਸਵਰਗ ਨਾਰਾ ਹਾਏ ਜਰੇ ਹਾਏ ਜਰੇ ਅਲੀ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਜੈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅਲੀ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਜੈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ فرمائش میرے برادر معظم جناب لکاری بخاری صاحب دی اور سارے خاندان دی اور میرے بچیاں دی اور بچیاں دی سہرا نیا لکھا جائے پچھلے سال میں جنا سہرا پڑھیا پچھلے سال جنا سہرا پڑھیا تھوڑے تے اطلاع کرنا امید ہے میں اگے بھی آ گیا کچی ہوں کچی تھی پورا اعتماد نہیں ہوتا وہ اتنے بسم اللہ اسی کرنے ہاں وہ پھر سیرا میں تمہیں دس پیا صرف اتنے ہی نہیں بلکہ دنیا کے گوشے گوشے جتنے جتنے میری ملت اور کمیونٹی آباد ہے وہ سیرا لوگوں نے سنیا اور بڑے اچھی آرام نال ہوں سرکار کا پھر فرمانے کہ نیا بھی ہوئے نیا ہو میں کچھ ایسی ناقص کی میری کوشش جو بھی ہے اس کو قبول فرنا اپنے مرشد کے ولاد سب کے نام تو میں پیش کرنا ایک دفعہ آخری بندے تک میری گزارش ہے کہ ایک مولائی ایک عاشق اہل بیت ایک محب پنج تن پاک تھوڑے درمیان پورے بلند آواز کے نال روایتی انداز فرماوے نعرہ حیدری ماتھے پہ تطہیر کا سہرا ماتھے
حسن کے لال امیر کا سہرا سہرا چہرے زبان بھی ایسے ہوئے اور اس وقت الہان دی آواز نال سرتے حوالے نال بھی وہ جذبات پیدا ہونا رکھنا سہرا چہرے پہ کہتے ہیں سجا ہوا ہے سجا ہوا جیسے تاروں میں چندا ہو گلا ہوا جیسے تاروں میں چندا ہو گلا ہوا سہرا چہرے پہ کہتے ہیں سجا ہوا ہے سجا ہوا جیسے تاروں میں چندا ہو گلا ماحول میں انہوں نے چھیڑن کی کوشش کرنی کوئی نوی گل میں سبحان اللہ سہرا چہرے پہ ایسے ہے سجا ہوا ہے سجا ہوا جیسے تاروں میں چندا ہو گرا ہوا جیسے تاروں میں چندا ہو گرا ہوا کیوں بلا ہے یہ جشن بھی بابا دل کا پتھر ہر اس انسان کے واسطے میں ایک علامت اختیار کرتی ہے کہ جے رب دے حصے سے کوئی جذبہ نہیں نہ محبت دا نہ نفرت دا کتن اس نو میں پتھر رکھ کے توجہ میں بن سکتا ہوں ہاں بھائی ہے وہ روح پر پر من میں لٹ رہے ہیں ہے
بزم کیا ہے نورانی ہے حسن کی پلاوانی ہے میرے دربار بزم کیا ہے نورانی ہے حسن کی پلاوانی ہے بزم کیا ہے نورانی ہے حسن کی پلاوانی ہے آپ کے دل کوئی بھاگ جگائے حسن کے لال کی شادی ہے کوئی بات جگائے باغ جگائے حسن کے لا شادی ہے جشن میں آ گئے شامل ہو خوشیوں کی آزادی ہے مہندی رچانے وہ تیرا سجانے پھولوں کی آئی قطار جی اگر حکم دیتا ہے تو ذرا تھوڑے اپنے دربار کی بھاگ پا رہا مخلوط
اپنی زبان سنسکرت ہندی راجا اردو مطلوب کی زبان توجہ رکھنا جیسے بدر سلام تک اپنے حصے جی میری ذمہ داری ہے سرخن واسطے جی میں آخیا زیادہ شیر ہوں میں ہو زبان آسان اپنی جی ٹھیٹ زبان ساری ثقافت ہے میں اسے استعمال کر کے جیڑی گل میں آخ رہا اس شیر کی معاشرتی طور تک پہنچانا زیادہ مناسب ایک بلند فرماوے نارا ہے دی دوسرے سے جواب مل کے اور کتے دے بوئے تو اسا کے لینا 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 اور کتے دے بوئے تو لینا دنیا دے وچ سارے چاک دندا رہنا حسین دسے آئے ہاں ہن میں پیغام دیندا جا ہن پیغام ندیم صاحب حسین دسے آئے ذرا بازو اٹھاؤ اکھیں بھی کھولو دلاں نوں بھی فراخ کر دیو سبحان اللہ اس سب دا تے کلمہ پڑھ کر دیا اور کسے دے بوہے تو اسا کی لڑا اور کسے دے بوہے تو اسا کی لڑا دنیا دے وچ سارے چاکے دیندا رہنا حسین دسے آئے مولا حسین دسے آئے آقا حسین دسے آئے موت دیاں اکھاں وچ اکھیاں پا کے موت دیاں اکھاں وچ اکھیاں پا کے بادل جذبے بلا دا میں تو
تھلے اڑنا جانا اس بہت آسان بہت آسان سبحان اللہ حقائق بہت گہرائی نبی دے سکول وچوں آیا ہے پڑھ کے جھولی وچ بہ کے کٹی موٹے آتے چڑھ کے دوسرا سبق دوسری ہدایت کیڑی توجہ ہم ظالم اگر سننے والا نہیں تو کچھ بھی نہیں اس واسطے میں اس کو بڑی اہمیت دینا میں اپنی سامنے کی سننے والے کی بڑی دل و جان قدر کرنا اسی لازم و ملزوم ہاں سب دل اکٹھے کرتے اسی ایک دوسرے کی ضرورت اچھا جی وہ بھی کہا مجھا جناب دیا ایک مطلب میں مطلب پہلے تاکہ وقت بھی اتنا ہی سال سو
اور اس انتہائی قیمتی وقت دا بہترین مقصد ختم کرے تو زیادہ تمہارے دس باقی نہ بسم اللہ جی میں بھی پڑھوں یا علی کہہ یا علی کہہ کر تو دیکھو مانگ کہے ایسا مرشد کو یہ نام لے کے دے ویکھ لے یا علی کہہ کر تو دیکھو مانگ کے ہاں یہ در تو دیکھو یا علی کہہ کر تو دیکھو مانگ کے ہاں یہ در تو دیکھو یا علی کہہ کر تو دیکھو مانگ کے دوسرا دل جڑا روح ہے جان ہے اس ساری نبی دی ہم بھائی یا علی کہہ کر تو دیکھو مانگ کے ہاں یہ در تو دیکھو یا علی کہہ کر تو دیکھو مانگ کے ہاں یہ در تو دیکھو بگڑا مانگ کہے یہ در تو دیکھو مولا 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 میرے مولا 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 پیارے مولا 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 سب کے مولا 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 اٹھنا بڑی مہربانی نہ اٹھن کوشش ہے کہ تمہوں میں فرش زمین تو آسمان تک پہنچا دیا تھوڑے دل دی آواز میں سن انتہائی جتنی میری چھک دے خوبصورتی نال آخر کی کاوس کر دیا گل قبول ہوتا رہے شرف علی بسم اللہ یا علی کہہ کر تو دیکھو مانگ کے ہاں یہ در تو دیکھو یا علی کہہ کر تو دیکھو مانگ کے یہ در تو دیکھو علی بولا علی بولا علی بولا علی بولا علی بولا علی بولا علی دم دم علی بولا علی بولا علی بولا علی بولا علی بولا علی بولا علی دم دم علی بولا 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 علی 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 میں گزارش کرنے واسطے سوری ستان تک پہنچائیے اور میں اس دیوار پر میری ایک زندگی کی ایسی نظم ہے جی بہت ہی سادہ بڑی ایک عوامی انداز لیکن تھوڑے پاکیزہ جذبات کی صحیح ترجمانی کرنی ہے آؤ ہر وہ عمل تو رہی ہے جس سے بغیر کوئی پچھلی تکمیل ہی نہیں ہوگی اور وہ نام جپیے جہاں نام سن کے جپ کے لوگ کلندر بنے گئے سردی ہوئی گرمی کے موسم بڑے کھڑکے توجہ فرماؤ میں پیش کر دیا کہ بہار بہار پوری پھلی بھی علی علی بولے خاص بھی بندے تک اجے بھی متے چمکتے ہیں روشن رکھے ہیں میرے نظر آ رہی ہیں مسکران دے چہرے اور میرے پاس ٹک ٹکی بن کے دیکھ رہے ہیں زبان میں ہلاوٹ کی کاوش نہیں فرما رہے میرے انہوں کی داد دا انداز بھی پسند ہے میں اس کو ڈرائی نہیں کرتا انہوں کی نفی کرنا لیکن یاد رکھو مجلس صاحب سے آسمی ہو رہے آ کے میں چھوڑ رہا ممبر کہ بولنا عبادت شمار ہے اور آئے محمد تو عمل بڑا پسند ہے
اور جب میں اچھا وجہ سنزیر تنظیم بنا جی بسم اللہ میں پیش کر رہا ہے کہ بہار خودی تھلی بھی علی علی بولے سنا رسیدہ کری بھی علی علی بولے زبان بھی کاٹ دے کوئی نہیں ہماری اگر کٹی زبان کی ڈلی بھی علی علی بولے گا سواد استعمال کیتا ہے مدا تو دیکھا ہمیں سبحان اللہ اس عبادت میں شامل ہوں بھائی